अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बिजनेस मैटर्स और मैं हूँ आपकी होस्ट मरियम अली। जब पाकिस्तान में फ्लड का पानी भरता है, तबाही सिर्फ गांव और दरिया के किनारे तक महदूद नहीं रहती। जो चीज़ अखबारों में एक नेचुरल डिज़ास्टर लगती है, असल में वो एक मुल्की सतह का इकोनॉमिक वाक़या होता है। और ऐसी तबाही जो ग्रोथ को रोक सकती है, गुर्बत को बढ़ा सकती है और मुल्क के नाजुक स्टेबिलिटी को सालों तक डीरेल कर सकती है। फ्लड सिर्फ एक टेम्पररी इमरजेंसी नहीं होता जो पानी उतरने के बाद ख़त्म हो जाएगा। ये बार बार आने वाले शॉक्स हैं जो इकोनॉमी की जड़ों तक समझ जाते हैं। इस बात को समझना ज़रूरी है अगर हम पाकिस्तान की इकोनॉमिक फ्रेजिलिटी का बड़ा तस्वर देखना चाहते हैं। 2022 के फ्लड्स को एंट्री पॉइंट समझ लें। ये अनप्रेसिडेंटेड मानसून रेन्स की वजह से हुए और चंद हफ्तों में मुल्क का एक तीसरा हिस्सा पानी में डूब गया। 3 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा लोग डायरेक्टली मुतासर हुए और 1700 से ज़्यादा लोग की जान गई। वर्ल्ड बैंक ने हुकूमत और इंटरनेशनल पार्टनर्स के साथ मिलकर पोस्ट डिजास्टर नीड्स असेसमेंट की। फाइंडिंग्स हिला देने वाली थी। फ्लड्स ने करीबन $15 बिलियन का डायरेक्ट फिजिकल नुकसान किया और इससे भी ज़्यादा $15 बिलियन की इकोनॉमिक लॉसेस हुए, जिससे टोटल इम्पैक्ट $30 बिलियन के करीब पहुंच गया था। इसे समझने के लिए सोचिए कि ये इस वक्त पाकिस्तान के जीडीपी का 8% से ज़्यादा था। सिर्फ एक क्लाइमेट इवेंट ने सालों की तरक्की को मिटा दिया, लाखों लोगों को वापस गुर्बत में धकेल दिया और मुल्क के पब्लिक फाइनेंसेस को ब्रिंक तक पहुंचा दिया। इसीलिए फ्लड्स को स्ट्रक्चरल इकोनॉमिक शॉक समझना चाहिए। पाकिस्तान की वनरेबिलिटी उसके ज्योग्राफी में लिखी हुई है। इंडस बेसिन, जो मुल्क का लाइफलाइन है, दुनिया के सबसे बड़े फ्लड प्लेन्स में से एक है। हर मानसून सीजन हिमालयन ग्लेशियर से आने वाला मेल्ट और तेज़ बारिश मिलकर रिस्क बढ़ाते हैं। क्लाइमेट चेंज इस पैटर्न को और भी इंटेंस कर रहा है। साइंटिस्ट कह चुके हैं कि साउथ एशिया में एक्सट्रीम रेनफॉल इवेंट्स ज़्यादा फ्रीक्वेंट और ज़्यादा इंटेंस हो रहे हैं और पाकिस्तान उन कंट्रीज़ में है जो सबसे ज़्यादा एक्सपोज्ड है। सीधी बात यह है कि फ्लड्स बार बार आएंगे और हर दफ़ा उनका इकोनॉमिक नुकसान और ज़्यादा होगा जब तक रेजिलियंस के लिए सही मेजर्स ना लिए गए हैं। सबसे ज़्यादा असर ज़राअत पर नज़र आता है। फार्मिंग पाकिस्तान के जीडीपी का तकरीबन 1/4 हिस्सा बनता है और मुल्क के मजदूरी कुव्वत का लगभग 40% इस सेक्टर से जुड़ा है। लाखों हाउस होल्ड्स फार्मिंग पर डायरेक्टली डिपेंड करते हैं और शहरी इंडस्ट्रीज़, ख़ासतौर पर टेक्सटाइल्स, कॉटन जैसी रॉ मटेरियल्स पर इनडायरेक्टली डिपेंड करती हैं। जब फ्लड्स खेतों को हिट करते हैं, तबाही कैस्केड की शक्ल इख्तियार कर लेती है। फील्ड्स बह जाती हैं, फसलें तबाह हो जाती हैं और लाइव स्टॉक मर जाता है। 2022 में फ्लड हिट रीजन्स में कॉटन प्रोडक्शन तकरीबन 40% गिर गई। एक ऐसे मुल्क के लिए जहां टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स का 60% बनता है, ये एक शॉक डेविस्टेटिंग था। चावल और गंदम की यील्ड्स भी गिर गई, जिससे अंदरूनी मुल्क खुराक की कमी और बाहर एक्सपोर्ट रेवेन्यूज़ में कमी हुई। लेकिन कहानी फार्म पर ख़त्म नहीं होती। जब एग्रीकल्चरल इनपुट कम हो जाता है, कराची या फैसलाबाद की टेक्सटाइल मिल्स फुल कैपेसिटी पर चल ही नहीं सकती। एक्सपोर्ट ऑर्डर्स डिले या कैंसिल हो जाते हैं। इसी वक्त फूड इन्फ्लेशन बढ़ जाता है। 2022 के फ्लड्स के बाद सब्जियों, अनाज और बेसिक चीज़ों के दाम तेज़ी से बढ़ गए थे और पहले से महंगाई से तंग हाउस होल्ड्स को अपनी लिमिटेड इनकम का और बड़ा हिस्सा खाने पर खर्च करना पड़ा। इसके बाद फिस्कल कॉस्ट सामने आती है। हुकूमत को बिलियंस रिलीफ और रिहैबिलिटेशन में डाइवर्ट करने पड़ते हैं क्योंकि लोगों को शेल्टर, दवा और खाना चाहिए होता है। रोड्स, स्कूल्स और हॉस्पिटल्स को अर्जेंट रिपेयर की ज़रूरत होती है, लेकिन पाकिस्तान पहले ही नैरो बजट और लिमिटेड फिस्कल स्पेस के साथ चल रहा होता है। फ्लड रिलेटेड खर्चों को पूरा करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन और एनर्जी जैसी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो लॉन्ग टर्म ग्रोथ को ड्राइव कर सकती हैं, डिले या कैंसिल करनी पड़ती हैं। जो शॉर्ट टर्म ह्यूमैनिटेरियन स्पेंडिंग लगती है, उसके लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस बहुत गहरे होते हैं। फ्लड्स का नुकसान 3 स्टेजेस में सोचा जा सकता है। पहला, डायरेक्ट फिजिकल डिस्ट्रक्शन, घर, सड़कें, ब्रिजेस टूट जाती हैं। दूसरा, शॉर्ट टर्म इकोनॉमिक डिस्ट्रप्शन, प्रोडक्शन, ट्रेड और हाउस होल्ड इनकम्स कोलैप्स कर जाते हैं। तीसरा और सबसे खतरनाक, लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल इफेक्ट्स। फ्लड्स इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस को अंडरमाइन करते हैं। बिजनेसेस हेजिटेट करते हैं या फैक्ट्रीज या फार्मलैंड से पैसा लगाने से, जो कुछ सालों में फिर डूब सकते हैं। डोमेस्टिक और फॉरेन इन्वेस्टर्स दोनों रिपीटेड फ्लड्स को इंस्टेबिलिटी की निशानी समझते हैं। पब्लिक फाइनेंसेस भी सफ़र करते हैं। हर इमरजेंसी में और ज़्यादा बोरिंग होती है, डेट प्रोफाइल और फ्रैजाइल बन जाता है, इंटरेस्ट पेमेंट्स बढ़ जाती हैं और फ्यूचर बजट स्क्वीज हो जाते हैं। सबसे अफसोसनाक बात यह है कि फ्लड्स पॉवर्टी रिडक्शन की हार्ड वन गेन्स को रिवर्स कर देती हैं। वर्ल्ड बैंक ने नोट किया था कि 2022 फ्लड्स ने लाखों पाकिस्तानियों को पॉवर्टी लाइन के नीचे वापस धकेल दिया था। फैमिलीज एजुकेशन और हेल्थ केयर पर खर्च करती हैं,
جس سے ہیومن کیپٹل ختم ہوتا ہے اور اگلی نسل کی پروڈکٹیوٹی کم ہو جاتی ہے۔ پانی اتر بھی جائے تو زخم رہتے ہیں۔ سمجھنے کے لیے کہ فلڈز اکانومی کو کس طرح پیچھے کھینچتی ہیں، وقت کے ساتھ کمپیئر کرنا مددگار ہوتا ہے۔ 2010 کے فلڈز اس وقت پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس تھا، جس میں 2 کروڑ سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے تھے۔ نقصان اور لاسز بلینز آف ڈالرز میں تھے۔ 12 سال بعد 2022 میں ایک اور بھی بڑا فلڈ آیا تھا، جس نے 3 کروڑ 30 لاکھ لوگوں کو ڈسپلیس کر دیا تھا اور تقریباً $30 بلین کا اکنامک امپیکٹ ڈالا تھا۔ اور اب 2025 میں ہیوی مانسون فلڈز پھر سے پنجاب اور سندھ میں زراعت اور انڈسٹری دونوں کو ڈسٹرپٹ کر رہے ہیں۔ انیشل رپورٹس کہہ رہے ہیں کہ فارمز، فیکٹریز اور لوکل مارکیٹس پھر سے ڈسٹرب ہو رہی ہیں اور سینٹرل گورنمنٹ پر فسکل پریشر پھر بھی بڑھ رہا ہے۔ یہ بات بہت واضح ہے، ہر 10 سال ایک نیا کیٹاسٹرافک فلڈ آتا ہے اور ہر بار پچھلے سے زیادہ نقصان دیتا ہے، لارجلی اس لیے کہ پاپولیشن ڈینسٹی، اربن سپرال اور ویک ریزیلینس میجرز ملک کی ونربلٹی کو بڑھا جاتے ہیں۔ فلڈ صرف ہیومینیٹیرین اسٹیٹسٹکس میں نہیں دکھتے، وہ جی ڈی پی فگرز میں بھی سامنے آتے ہیں۔ 2022 کے فلڈز کے بعد پاکستان کا جی ڈی پی گروتھ پروجیکشن فسکل ایئر 2023 کے لیے لگ بھگ 1% گر گیا تھا۔ ایسی ریویژنز عام طور پر گلوبل ریسیشنز یا فائنینشیل کرائسسز کے وقت ہوتی ہیں۔ جب فلڈ کا پانی کھیتوں اور گھروں تک آ جاتا ہے تو سب سے پہلے اور سب سے زیادہ نقصان کسانوں اور دیہاتی ہاؤس ہولڈز کو ہوتا ہے، جو سیزن سے سیزن اپنی زندگی چلاتے ہیں۔ پاکستان کے لیے، جہاں ایگریکلچر ابھی بھی تقریباً 1% جی ڈی پی بناتا ہے اور فارمل یا انفارمل ملک کے آدھی مزدوری کو سپورٹ کرتا ہے، کراپ لینڈ یا لائف اسٹاک کا تباہ ہونا صرف دیہات کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، وہ پہلا ڈومینو ہوتا ہے جو پوری اکانومی میں چین ریاکشن شروع کر دیتا ہے۔ اس حصے میں ہم اس ڈومینو کو دیکھیں گے سیڈ سے مارکیٹ تک، ہاؤس ہولڈ کے خرچوں سے لے کر ایکسپورٹ ارننگز تک، اور ٹریس کریں گے کہ ایک فلڈڈ کراپنگ سیزن کس طرح سے لاس انکمز، مہنگی غذا، بڑھتا ہوا قرضہ اور لمبی مدت کی لائف اسٹاکس ایروژن میں تبدیل ہوتا ہے۔ سب سے پہلے اسکیل سمجھتے ہیں۔ 2022 کے فلڈز کے بعد پوسٹ ڈیزاسٹر نیڈز اسیسمنٹ نے ایسٹیمیٹ کیا تھا کہ صرف ایگریکلچر سیکٹر نے تقریباً $13 بلین کا نقصان اٹھایا تھا، جس میں کراپس 82% کا حصہ رکھتی تھی۔ یہ ایک سیکٹورل ہٹ تھا جس نے لاکھوں فارمنگ فیملیز کو افیکٹ کیا۔ جب کراپس اس اسکیل پر ختم ہو جاتی ہیں تو اثر صرف اس سال کے ہارویسٹ تک محدود نہیں رہتا، اگلا پلانٹنگ سائیکل بھی ڈسٹرب ہوتا ہے۔ سیڈ سٹاکس ختم، لائف سٹاک کے لیے فاڈر ڈوب گیا اور زمین کی تیاری اور سوئنگ کا وقت خراب ہو گیا۔ رزلٹ یہ ہے کہ اگلی فصلوں کی ییلڈ بھی نیچے گر جاتی ہے۔ کراپس اس لیے میٹر کرتی ہیں کیونکہ پاکستان کا فارمنگ سسٹم زیادہ تر اسمال ہولڈنگز پر مبنی ہے جو سبسسٹنس کے قریب چلتی ہے۔ اسمال ہولڈرز جو ہارویسٹ کرتے ہیں اسی پر ان کا انکم اور کھانا دونوں ڈپینڈ کرتا ہے۔ جب فلڈز، کراپس یا سیڈز بہتے ہیں تو ان ہاؤس ہولڈز کا کیش بھی جاتا ہے اور سیفٹی نیٹ بھی۔ پی ڈی این اے اور بعد کے انالیسس نے ایسٹیمیٹ کیا کہ 2022 فلڈز نے 9.1 ملین لوگوں کو ڈائریکٹ پاورٹی میں دھکیل دیا۔ یہ صرف ایک نمبر نہیں ہے بلکہ لاکھوں لوگ جو اچانک اسکول فیس، ہیلتھ کیئر اور اگلے سیزن کے انپٹس افورڈ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ پاورٹی کا یہ اثر ریگریسو ہے۔ سب سے غریب لوگ زیادہ ونربل ہوتے ہیں کیونکہ وہ نیچے وادیوں پہ رہتے ہیں، ان کے گھر کمزور ہوتے ہیں اور ان کے پاس فارمل کریڈٹ یا انشورنس کا ایکسس نہیں ہوتا، اس لیے وہ سب سے پہلے ڈوبتے ہیں اور سب سے دھیرے ریکور کرتے ہیں۔ لائف اسٹاک لاسز بھی بہت کرٹیکل ہوتے ہیں لیکن اکثر اگنور کر دیے جاتے ہیں۔ جانور رورل ہاؤس ہولڈز کے لیے پروڈکٹیو ایسٹ بھی ہوتے ہیں اور سیونگز بھی۔ پی ڈی این اے کے مطابق صرف 2022 میں تقریباً 1 ملین جانور مر گئے تھے۔ ایک گائے یا بھینس ختم ہونا صرف دودھ یا کھیتی کے لیے ذریعہ ختم ہونے نہیں ہے، یہ ایک لون کے لیے کولیٹرل بھی ہے، ایک ایمرجنسی کی سیونگ بھی اور ایک مستقبل کا انکم سٹریم بھی۔ جانور مر جانے سے ہاؤس ہولڈ کا ویلتھ ختم ہوتا ہے، پروٹین کا سورس ختم ہو جاتا ہے اور فیملیز کو میٹ اور دودھ خریدنا پڑتا ہے جو اور زیادہ خرچ لاتا ہے۔ کچھ کراپس ایسے ہوتے ہیں جن کا اثر ولیج سے بہت دور تک جاتا ہے۔ کاٹن ایک مثال ہے۔ پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری اپنے را مٹیریل کا بڑا حصہ لوکل کاٹن سے لیتی ہے۔ جب فلڈز کاٹن بیلٹ کو ہٹ کرتے ہیں تو اثر کیٹاسٹرافک ہوتا ہے۔ 2022 کے فلڈز کے بعد آفیشیل اور سیٹلائٹ اسیسمنٹس نے کاٹن کے بہت بڑا نقصان رپورٹ کیا تھا۔ کچھ علاقوں میں تو فصل مکمل طور پر ختم ہی ہو گئی تھی۔ جب لوکل کاٹن سپلائی کولیپس کرتی ہے تو ٹیکسٹائل مل امپورٹس پر ڈیپینڈ کرتی ہیں، انپوٹ کاسٹ بڑھ جاتی ہیں، پروڈکشن رنز گر جاتی ہیں اور ایکسپورٹ آرڈرز ڈیلے یا کینسل ہوتے ہیں۔ یہ رورل شاک اربن انڈسٹریل پین میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ فیکٹری ورکرز، لاجسٹک پرووائڈرز اور ایکسپورٹرز سب افیکٹڈ ہوتے ہیں۔ فلڈز کی ٹائمنگز بھی بہت میٹر کرتی ہے۔ اگر ہارویسٹ کے وقت پانی آ جائے
تو سیدھا آؤٹ پٹ ختم ہو جاتا ہے. اگر پلانٹنگ سے پہلے ہو جائے تو اگلی سیزن میں سون ایریا کم ہو جاتا ہے. دونوں صورت میں لوکل مارکیٹس ڈی اسٹیبلائز ہوتے ہیں. فارمرز جو ہارویسٹ ختم ہونے سے پہلے تباہ ہوتے ہیں ان کو ایسٹس بیچنے یا ہائی کاسٹ لونز لینے پڑتے ہیں. یہ انڈیٹڈنس ان کی کیپیسٹی کو کم کر دیتا ہے کہ وہ اگلے سیزن فرٹیلائزر، کوالٹی سیڈ یا اریگیشن پر خرچ کر سکیں. شارٹ ٹرم کوپنگ اسٹریٹجی جیسے ایک جانور بیچنا یا منی لینڈر سے قرضہ لینا ان کو ایک لوور پروڈکٹیوٹی سائیکل میں لاک کر دیتا ہے جو مشکل سے بریک ہوتا ہے. مارکیٹ ایکسس اور سپلائی چینز یہاں سینٹرل رول پلے کرتے ہیں. جب روڈز اور برجز ٹوٹ جاتی ہیں اور ٹرانسپورٹ کاسٹ بڑھ جاتی ہیں تو ٹریڈرز فلڈ ہٹ گاؤں تک نہیں پہنچتے اور پھر ان کو اسٹیپ ڈسکاؤنٹس پر گرین خریدتے ہیں. پیرشبل چیزیں، سبزیاں، دودھ، پھل بہت زیادہ ولنریبل ہو جاتی ہیں. ایک فلڈڈ روڈ کا مطلب ہو سکتا ہے کہ کراپ بکیں گی نہیں اور فیلڈ میں ختم ہی ہو جائیں گی. مارکیٹ ایکسس کا لاس سیدھا ایک کیش کرائسس میں تبدیل ہو جاتا ہے جو فارمرز کو ایسٹس بیچنے اور زیادہ قرض لینے پر مجبور کرتا ہے. مارکیٹس بند ہونے کا اثر ان پٹ سپلائی پر بھی ہوتا ہے. مرچنٹس فرٹیلائزر اور سیڈ سپلائی کرنا کم کر دیتے ہیں جس سے شارٹیجز اور زیادہ مہنگی ہوتی ہے. اس چین ری ایکشن کا اثر فوڈ پروسیسرز، سلاٹر ہاؤسز اور ایگرو انڈسٹریز تک پہنچتا ہے جو ان پٹ کی کانسٹنٹ سپلائی پر چلتی ہے. رزلٹ، پروڈکشن ٹائٹ ہوتی ہے اور جاب لاسز بڑھ جاتی ہیں. یہاں جینڈر امپیکٹس کو بھی دیکھنا ضروری ہے. پاکستان میں عورتیں ان پیڈ اور ایگریکلچرل لیبر میں سینٹرل رول ادا کرتی ہیں. جب فلڈز ہاؤس ہولڈ ایسٹس کو تباہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے برڈن عورتوں پر آتا ہے کہ گھر چلائیں، لیکن ان کا اپنا انکم جیسے دودھ بیچنا یا چھوٹی سبزی کی سیلز بھی ختم ہو جاتا ہے. پاسٹ ڈیزاسٹرز کے ثبوت یہ دکھاتا ہے کہ عورتوں کو ریلیف اور کمپنسیشن تک کم ایکسس ملتا ہے اور وہ پہلا اپنا کھانا کم کرتی ہیں جب ریسورسز کم ہو جائیں. یہ بچوں کی نیوٹریشن اور ایجوکیشن کو نقصان پہنچتا ہے اور لانگ ٹرم ریزیلینس کم کرتا ہے. ریکوری میں ایک اور مسئلہ سیڈ سسٹمز اور ایکسٹینشن سروسز کا ہوتا ہے. جب فلڈز پبلک ایکسٹینشن سروسز کو ڈسرپٹ کرتے ہیں تو فارمرز ایڈوائس سے محروم ہو جاتے ہیں. سیڈ ریپلیسمنٹ پروگرامز اور کوالٹی سیڈ کی ریپڈ ڈسٹریبیوشن ریکوری کے لیے اسینشل ہے لیکن لاجسٹکس اور لمیٹڈ فنڈز اکثر ڈیلے کر دیتے ہیں. جب ان پٹس ٹائم پر نہیں ملتے تو چھوٹے پیمانوں کے کسان یا تو لیٹ پلانٹیشن کرتے ہیں یا کم ییلڈ والی ورائٹیز لگاتے ہیں. ڈونر سپورٹڈ انپٹ پروگرامز نے دکھایا ہے کہ ریپڈ اور ٹارگیٹڈ سپورٹ سے ریکوری فاسٹ ہوتی ہے اور شارٹ ٹرم شاک ملٹی ایئر لاس میں تبدیل نہیں ہوتا. ایک اور اسٹرکچرل اثر لیبر مائیگریشن کا ہوتا ہے. جب فیلڈز تباہ ہو جاتے ہیں اور رورل ویجز کم ہو جاتی ہیں تو ڈسپلیسڈ مزدور شہروں میں آتے ہیں کیجول کام ڈھونڈنے کے لیے. اربن لیبر کمپٹیشن بڑھ جاتا ہے، سروسز اسٹرین ہوتی ہیں اور رورل ایریاز میں ریکوری کے لیے لیبر کم ہو جاتا ہے. ریمیٹنسز کبھی کبھی فارم انکم کو سبسٹیٹیوٹ کر سکتے ہیں اور ریگولر ہوتے ہیں اور پروڈکٹیو انویسٹمنٹ کے لیے کافی نہیں ہوتے. ریپیٹڈ فلڈز اربنائزیشن کو تیز کرتے ہیں لیکن ان پلان طریقے سے، جس سے نئی ونربلٹیز اور سوشل کاسٹ پیدا ہوتی ہیں. انشورنس اور رسک فائنانسنگ پاکستان میں انڈر ڈیولپڈ ہے، خاص کر اسمال ہولڈر فارمرز کے لیے. کراپ یا لائف اسٹاک انشورنس بہت کم لوگوں کے پاس ہے. لوگ انفارمل نیٹ ورکس یا ہائی کاسٹ قرضوں پر ریلائی کرتے ہیں. حکومت میکرو لیول پر بجٹ ری ایلوکیشن، ایمرجنسی بوروئنگ اور ڈونر ایڈ سے پیچ کرتی ہیں. یہ کاسٹلی اور سلو ہے، پبلک فائنانسز پر اسٹرین ڈالتا ہے اور ریکوری ڈیلے کرتا ہے. کیٹاسٹرفی بانڈز یا کنٹنجنٹ کریڈٹ جیسے ٹولز پرومسنگ ہیں لیکن ابھی اسکیل پر نہیں لگائے گئے. ریپیٹڈ شاکس کا ایک اور اثر ہے پروڈکٹیو کیپیسٹی کی ایروژن. ایک برا سیزن ڈیواسٹیٹنگ ہوتا ہے لیکن اگر بار بار برا سیزن آئے تو پورا ریجن پرماننٹلی پیچھے چلا جا سکتا ہے. فلڈ سیلائن سیڈیمنٹس چھوڑ کر سوئل فرٹیلٹی ختم کر دیتے ہیں. ایریگیشن انفراسٹرکچر کی مرمت مہنگی ہوتی ہے اور پرائیویٹ انویسٹمنٹ انسرٹن ریٹرنز کی وجہ سے رک جاتا ہے. اسٹرکچرل کانسیکوینس یہ ہے کہ ایگریکلچرل شاک صرف ایک سال کا آؤٹ پٹ کم نہیں کرتے، وہ ڈیکیڈز کا ڈیولپمنٹ پاتھ ریسیٹ کر دیتے ہیں. جب فلڈز پاکستان کو تباہ کرتے ہیں تو کھیتوں اور گاؤں کا نقصان صرف پہلی لیئر ہوتی ہے. اس کے نیچے ایک اور گہری اور زیادہ مستقل تباہی چلتی ہے جو ان تمام انفراسٹرکچر سسٹمز کو جھٹکا دیتی ہے جو کھیتوں کو مارکیٹ سے، انڈسٹریز کو سپلائر سے اور ہاؤس ہولڈز کو اسینشل سروسز سے جوڑ کر رکھتی ہیں. سڑکیں گر جاتی ہیں، برجز بہہ جاتی ہیں، پاور گریڈز کریش کر جاتی ہیں، اسکولز اور ہاسپٹلز ڈوب جاتے ہیں اور انڈسٹریل کلسٹرز بالکل رک جاتے ہیں. یہ سب صرف روزمرہ کی زندگی کو ڈسٹرب نہیں کرتا بلکہ ملک کے پوری اکنامک آرکیٹیکچر کو کمزور کر دیتا ہے. اس حصے میں ہم دیکھیں گے کہ فلڈز کس طرح انفراسٹرکچر اور انڈسٹری کو افیکٹ کرتے ہیں اور کیوں یہ ڈیمیجز پاکستان کے لیے فسکل اسٹرین اور بیلنس آف پیمنٹس کرائسس میں تبدیل ہو جاتے ہیں.
मैग्नीट्यूड समझने के लिए फिर से 2022 के फ्लड्स को बेंचमार्क बनाएं। वर्ल्ड बैंक के पोस्ट डिजास्टर नीड्स असेसमेंट के मुताबिक तकरीबन $3.2 बिलियन के इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स डायरेक्ट डैमेज का शिकार हुए। इसमें 1000 किलोमीटर की रोड्स और ब्रिजेस शामिल थे, साथ ही एनर्जी ग्रिड्स और पब्लिक बिल्डिंग्स भी तबाह हुए। ये डिस्ट्रप्शन नंबर से कहीं ज्यादा गहरा था। सिंध और बलूचिस्तान में पूरे शहर हफ्तों तक कट ऑफ रहे क्योंकि हाईवेज और फीडर रोड्स पानी में डूब गए थे। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने रिपोर्ट किया था कि 3000 किलोमीटर से ज्यादा नेशनल और प्रोविंशियल हाईवेज अर्जेंट रिपेयर की जरूरत में थे। हर एक दिन का क्लोजर का मतलब था ट्रक्स जो खाना, कॉटन और फ्यूल लेकर चल रहे थे अपने मंजिल तक पहुंच ही नहीं पा रहे थे। ट्रांसपोर्ट सेक्टर यहाँ सबसे क्रूशल है। पाकिस्तान का डोमेस्टिक कॉमर्स रोड फ्रेट पर डिपेंड करता है। मुल्क की 95% से ज़्यादा गुड्स रोड्स के जरिए मूव होते हैं। जब ये रोड्स डिस्ट्रॉय होते हैं, इंडस्ट्रियल सप्लाई चेन्स टूट जाती हैं। फैक्ट्रीज रॉ मटेरियल्स टाइम पर नहीं ले सकती, एक्सपोर्टर्स अपने शिपमेंट डेडलाइंस मिस कर देते हैं और सप्लाई बॉटलनेक्स की वजह से प्राइसेस बढ़ जाती हैं। 2022 के फ्लड्स के बाद ट्रकिंग फ्रेट रेट्स कुछ राउट्स पर 30% तक बढ़ गई थी क्योंकि डिटोर्स लंबे हो गए थे और हाईवेज डैमेज हो गए थे। ये इन्फ्लेशनरी शॉक सीधा कंज्यूमर्स पर आया जो पहले ही फूड प्राइसेस हाइक्स को बोझ उठाए हुए थे। एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत फ्रैजाइल है। फ्लड्स बार बार इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन लाइंस और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स को डैमेज कर देते हैं। 2022 में सिंध के कई सब स्टेशंस पानी में डूब गए थे, जिसकी वजह से फ्लड हिट टाउन्स में एक्सटेंडेड ब्लैकआउट्स हुए थे। जब बिजली सप्लाई टूटती है तो इंडस्ट्री सफ़र करती है। टेक्सटाइल मिल्स, सीमेंट फैक्ट्रीज और फर्टिलाइजर प्लांट्स बिना रिलायबल पावर के चल ही नहीं सकते। फिजिकल प्लांट्स बच भी जाएं तो इलेक्ट्रिसिटी की इंटरप्शंस की वजह से शिफ्ट्स खत्म हो जाती हैं, लेबर आइडल होता है और प्रोडक्शन टारगेट्स मिस होते हैं। ये डोमिनो इफेक्ट होता है, कम आउटपुट्स का मतलब कम एक्सपोर्ट रेवेन्यू और कम टैक्स कलेक्शंस। इंडस्ट्रियल हब्स भी बचे हुए नहीं हैं। पंजाब जो मैन्युफैक्चरिंग का दिल है, 2022 और फिर 2025 में फ्लड्स की वजह से डिसरप्ट हो गया था। एक्सेस रोड्स कट ऑफ हुए, वेयर हाउसेज डूब गए थे। कराची जो मुल्क का कमर्शियल हब है डायरेक्ट फ्लड से बच गया, लेकिन इनडायरेक्ट शॉक्स झेलता रहा। कॉटन अराइवल्स डिले हो गई थी और फ्यूल सप्लाईज भी डिस्टर्ब हो गई थी। जस्ट इन टाइम सप्लाई चेन्स के लिए छोटी सी इंटरप्शन भी फाइनेंशियल लॉस में तब्दील हो जाता है। टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स ने ओपनली कहा था कि उनके यूरोपियन और अमेरिकन बायर्स के डिलीवरी स्केड्यूल्स मिस हुए थे, जिससे ना सिर्फ रेवेन्यू गिर गया था बल्कि पाकिस्तान की एक रिलायबल सप्लायर की रेपुटेशन भी डैमेज हुई। फिस्कल कॉस्ट यहाँ स्टैगरिंग है। हुकूमत को मजबूरन स्कैर्स फंड्स को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से हटाकर रिकंस्ट्रक्शन में लगाना पड़ता है। PDA ने नोट किया था कि पाकिस्तान को सिर्फ 2022 के फ्लड्स के बाद $16.3 बिलियन की रिकंस्ट्रक्शन और रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत थी, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर एक बड़ा हिस्सा था। लेकिन उस वक्त पाकिस्तान का फिस्कल डेफिसिट 7% GDP के आसपास था और पब्लिक डेट 70% GDP से ऊपर था। ऐसे में रिकंस्ट्रक्शन के लिए बिलियंस मोबिलाइज करना का मतलब था कि प्लान डेवलपमेंट कट करना और ज़्यादा कर्जा लेना के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। नतीजा सिर्फ शॉर्ट टर्म स्ट्रेन नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म डेट एक्यूमुलेशन भी था। फ्लड इंड्यूस फिस्कल स्ट्रेस एक डायलेमा क्रिएट करता है नहीं। नए प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट कट करो ताकि पुराने रिपेयर को सरकें, या फिर ज़्यादा बोरो करो और डेट ट्रैप में और डीप हो जाओ। पाकिस्तान ने दोनों चीज़ें बार बार की हैं। 2010 फ्लड्स के बाद PSDP एलोकेशन सीवियरली कट हुए थे। एनर्जी और ट्रांसपोर्ट के प्रोजेक्ट्स डिले हो गए थे। 2022 के बाद फिर डेवलपमेंट स्पेंडिंग स्लैश करनी पड़ी रिलीफ के लिए। क्यूमुलेटिव इफेक्ट ये है कि पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक कभी फुली मॉडर्नाइज होता ही नहीं। वो सिर्फ साइकिल करता रहता है, बनकर गिरता रहता है और फिर दोबारा बनकर रिपेयर होता है। यही वजह है कि मुल्क की लॉन्ग टर्म कंपैरेटिवनेस कमज़ोर हो जाती है। बैलेंस ऑफ पेमेंट्स चैनल भी उतना ही क्रिटिकल है। जब फ्लड्स आते हैं तो एक्सपोर्ट कैपेसिटी गिरती है क्योंकि एग्रीकल्चर रॉ मटेरियल कम हो जाता है और इंडस्ट्रीज हाफ कैपेसिटी पर चलती हैं। इसी वक्त इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं क्योंकि पाकिस्तान को खाना, कॉटन और कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स बाहर से लेना पड़ता है। 2022 के बाद कॉटन इंपोर्ट्स शार्पली बढ़ गई थी टेक्सटाइल सेक्टर को चलाने के लिए, और व्हीट इंपोर्ट्स भी करनी पड़ी थी फूड सप्लाई स्टेबलाइज करने के लिए। ये सब उस वक्त हुआ था जब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ऑलरेडी थिन थे। हुकूमत के पास IMF सपोर्ट लेने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। एक क्लाइमेट डिजास्टर सीधा फाइनेंशियल क्राइसिस में तब्दील हो गया। इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज का असर ह्यूमन कैपिटल पर भी होता है। जब स्कूल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं या डिस्प्लेस्ड फैमिलीज के लिए शेल्टर बन जाते हैं तो एजुकेशन इंटरप्ट होती है। यूनिसेफ के मुताबिक 2022 फ्लड्स के बाद 27,000 से ज़्यादा स्कूल्स डैमेज या डिस्ट्रॉय हुए थे, जिससे लाखों बच्चों की एजुकेशन रुक गई। हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स भी डूब गए और उसी वक्त फ्लड रिलेटेड डिजीजेस जैसे कॉलेरा और मलेरिया फैल रही थी।
یہ ڈسٹرپشنز ورک فورس کی پروڈکٹیوٹی کو لانگ ٹرم انڈرمائن کرتے ہیں، جو اکنامک کاسٹ کا ایک ہڈن لیئر ہے۔ پرائیویٹ انڈسٹری کو ڈبل سکویز کا سامنا ہوتا ہے، ایک طرف فزیکل ایسٹس ڈیمیج ہوتے ہیں اور دوسری طرف ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے جب رورل ہاؤس ہولڈس کی انکمز گر جاتی ہیں۔ سیمنٹ فیکٹریز نے ڈومیسٹک ڈیمانڈ کم رپورٹ کی کیونکہ کنسٹرکشن سلو ہو گیا تھا۔ فوڈ پروسیسرز کو را انپٹس کی کمی کا سامنا کرنا پڑا اور ان کے رورل کنزیومرز بھی خریداری کی کیپیسٹی میں کم ہو گئے تھے۔ سروس انڈسٹریز جیسے ٹرانسپورٹ اور ریٹیل بھی امپیکٹ ہوتے ہیں جب فلڈ ہٹ عوام کنزمپشن اور موبلٹی ریڈیوس کرتے ہیں۔ انڈسٹریل لاسز کا ایک خطرناک پہلو انشورنس کوریج کی کمی ہے۔ ڈیولپڈ اکانومیز میں ڈیزاسٹر انشورنس ہوتی ہے جو ایسٹس کو کشن کرتی ہے۔ پاکستان میں انشورنس پینیٹریشن منیمل ہے، زیادہ تر فرمز اور پبلک ایسٹس انشورڈ ہی نہیں ہوتے، مطلب لاسز ڈائریکٹلی اونرز یا اسٹیٹ کو ابزارب کرنے پڑتے ہیں۔ اس فائنینشیل ریزیلینس کی کمی ریکوری کو سلو اور زیادہ مہنگا بناتی ہے، اس وجہ سے بار بار انٹرنیشنل اسسٹنس کی ضرورت پڑتی ہے۔ پاکستان میں فلڈ صرف سیزنل ایمرجنسیز نہیں ہوتے، یہ بار بار آنے والی قوتیں ہیں جو ملک کی اکنامک ڈیسٹنی کو شیپ کرتی ہیں۔ اگر پہلے 3 سیگمنٹس نے دکھایا کہ فلڈ زندگیاں، ایگریکلچر، انڈسٹری اور انفراسٹرکچر کو ڈسٹرب کرتے ہیں، تو یہ آخری حصہ ایک اور بڑا سوال اٹھاتا ہے: بار بار آنے والے فلڈز پاکستان کی لانگ ٹرم گروتھ ٹریجیکٹری، پاورٹی پروفائل اور اکنامک پالیسیز کی کنیکٹیویٹی کے لیے کیا مطلب رکھتے ہیں؟ جواب بہت ہلا دینے والی ہے۔ فلڈ صرف ایسے ڈیزاسٹرز نہیں جو ریلیف ڈیمانڈ کرتے ہیں، یہ ڈیولپمنٹ ریورسلز ہیں جو پاکستان کو پاورٹی اور ڈیٹ کے سائیکلز میں پھنسا دیتے ہیں جب تک سسٹمک تبدیلی نہ کیا جائے۔ چلیے سب سے پہلے فلڈز اور گروتھ کے درمیان کو ریلیشن کو دیکھتے ہیں۔ ورلڈ بینک اور IMF کی ریسرچ نے دکھایا ہے کہ وہ ملک جو کلائمیٹ ڈیزاسٹرز کا زیادہ سامنا کرتے ہیں، ان کی جی ڈی پی گروتھ ان کے پیئرز کے مقابلے میں دھیمی ہوتی ہے۔ پاکستان اس پیٹرن میں فٹ بیٹھتا ہے۔ 2010 کے فلڈز کے بعد سے آج تک ملک مشکل سے 4 یا 5% گروتھ سسٹین کر سکا ہے، وہ بھی چھوٹی مدت کے لیے۔ جب بھی مومنٹم بلڈ ہوتا ہے، کوئی شاک چاہے فسکل ہو، پولیٹیکل یا انوائرمنٹل، اکانومی کو پیچھے کھینچ لیتا ہے۔ فلڈز اس سٹاپ سٹارٹ سائیکل میں سینٹرل رول پلے کرتے ہیں۔ 2010 کے فلڈز نے تقریباً $10 بلین کے ایسٹس وائپ آؤٹ کر دیے تھے اور اس سال جی ڈی پی گروتھ صرف 2.6% پر گر گئی تھی، جبکہ ٹارگٹ 4.5% تھا۔ 2022 کے فلڈز اور بھی زیادہ خطرناک ثابت ہوئے تھے۔ گروتھ پروجیکشن فسکل ایئر 2023 کے لیے 4% سے گر کر 0.3% رہ گیا تھا، اور یہ شاک صرف ایک فسکل ایئر تک محدود نہیں رہے۔ ریکوری میں سالوں لگ گئے، بورنگ بڑھ گئی، انویسٹمنٹ دھیمی ہو گئی اور فسکل سپیس کم ہو گیا۔ اگر آپ اسی لمبی مدت کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو فلڈز اینکر کی طرح اکانومی کو نیچے کھینچتی ہیں۔ ہر ڈیزاسٹر اگلے کچھ سالوں کے گروتھ سیلنگ کو نیچے کر دیتا ہے اور اکانومی کو اس رفتار سے کمپاؤنڈ کرنے سے روکتا ہے جو انکمز اٹھانے کے لیے ضروری ہے۔ اب پاورٹی پر آ جاتے ہیں۔ ورلڈ بینک کے مطابق 2022 کے فلڈز نے 9.1 ملین نئے لوگوں کو پاورٹی میں دھکیل دیا اور پچھلے 10 سالوں کی محنت سے ہوئی گینز ریورس کر دیے تھے۔ پاکستان میں پاورٹی ملٹی ڈائمینشنل ہے، صرف انکم کا مسئلہ نہیں بلکہ ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر اور انفراسٹرکچر کا بھی ہے۔ فلڈز تینوں چیزوں کو ایک ساتھ ہٹ کرتے ہیں۔ جب فیملیز انکم کھو دیتی ہیں یا سکولز ختم ہو جاتے ہیں، بچے سکول سے نکل جاتے ہیں۔ 2022 میں 27,000 سے زیادہ سکولز ڈیمیج یا ڈسٹروائے ہوئے تھے۔ ہیلتھ بھی سفر کرتا ہے جب کلینکس ڈوب جاتی ہیں اور ڈیزیزز پھیلتی ہیں۔ پانی کے ذریعے ہونے والی بیماریاں جیسے کالرا اور اسٹیگننٹ پانی میں ملیریا، یہ سب اس بات کا مطلب ہے کہ جی ڈی پی ریکور ہی کر لے، ہیومن ڈیولپمنٹ ریکور نہیں کرتا، بلکہ ایک پوری نسل مال نیوٹریشن، انٹرپٹڈ ایجوکیشن اور ٹراما کی وجہ سے لمبی مدت کے ڈس ایڈوانٹیجز فیس کرتی ہے۔ فلڈز انیکوالٹی کو بھی اور گہرا کر دیتے ہیں۔ امیر ہاؤس ہولڈز اور بڑے لینڈ اونرز کے پاس ڈائیورسفائڈ ایسٹس ہوتے ہیں، ان کو ریلیف، کریڈٹ اور ریکنسٹرکشن کا زیادہ ایکسس ہوتا ہے۔ چھوٹے کسان اور لینڈ لیس مزدور دوسری طرف سب کچھ کھو دیتے ہیں اور قرض میں ڈوب جاتے ہیں۔ 2010 کے فلڈز کے بعد کی اسٹڈیز نے دکھایا کہ ریکوری شارپلی ان ایکول تھی۔ بڑے لینڈ لارڈز ایک سیزن کے اندر ری پلانٹ کر لیتے ہیں، جبکہ اسمال فارم ہولڈرز کو سالوں لگ گئے لائیولی ہوڈز ری بلڈ کرنے میں۔ یہ ڈائیورجنس وقت کے ساتھ کمپاؤنڈ ہوتی ہے۔ فلڈز صرف پاورٹی بڑھاتے نہیں، انیکوالٹی بھی وائڈن کر دیتے ہیں، اور جب انیکوالٹی بڑھ جاتی ہے تو سوشل کوہیژن ٹوٹتا ہے اور ڈیزاسٹر رسپانس پولیٹیکل مسئلہ بن جاتا ہے۔ فسکل ڈائمینشن اس سائیکل کو اور گہرا کر دیتا ہے۔ ایکسٹرنل فائنانسنگ پھر انوائڈیبل بن جاتا ہے۔ 2022 فلڈز کے بعد پاکستان کو جنیوا کانفرنس میں $9 بلین کے اراؤنڈ پلیجز ملے تھے، لیکن ڈسپرسمنٹ دھیرے اور کنڈیشنز کے ساتھ ہوئے تھے۔ اس درمیان پاکستان پھر IMF کے پاس گیا تھا۔ IMF کے پروگرامز میکرو اکانومی سٹیبلائز کرنے کے لیے ہوتے ہیں، لیکن جب فلڈز کی وجہ سے بار بار ریلائنس ہوتی ہے تو ایک وشس سائیکل بن جاتا ہے۔
IMF टेम्पररी लिक्विडिटी देता है लेकिन स्ट्रक्चरल वनरेबिलिटीज अनएड्रेस रहती हैं। हर नया फ्लड पाकिस्तान को फिर से नेगोशिएटिंग टेबल पर ले आता है, इकोनॉमिक सॉवरेनिटी को इरोड करता है और इंडिपेंडेंट फिस्कल प्लानिंग की स्पेस और कम कर देता है। ये साइकिल टूट क्यों नहीं रहा? जवाब है पॉलिसी गैप्स, वाटर गवर्नेंस, अर्बन प्लानिंग, क्लाइमेट अडेप्टेशन और फाइनेंशियल रेजिलियंस में। इंडस बेसिन पाकिस्तान के लिए ब्लेसिंग भी है और कर्स भी। इरिगेशन उस पर डिपेंड करती है लेकिन फ्लड मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर आउटडेटेड है और पोरली मेंटेन्ड भी। बराजेस और एम्बैंकमेंट्स अपग्रेड नहीं होते, ब्रीचेस बार बार होती हैं, फ्लड प्लेन्स इलीगल इंक्रोचमेंट का शिकार है जिससे नेचुरल ड्रेनेज कैपेसिटी खत्म होती है। अर्बन एक्सपेंशन फ्लड प्रोन जोन्स तक फैल गई है। कराची जैसी जगह पर ब्लॉक्ड स्टॉर्म ड्रेन्स रूटीनली अर्बन फ्लडिंग क्रिएट करते हैं। क्लाइमेट अडेप्टेशन गैप और भी खुला हुआ है। वनरेबिलिटी के बावजूद पाकिस्तान क्लाइमेट अडेप्टेशन और रेजिलियंस प्रोजेक्ट्स पर GDP का 1% से भी कम खर्च करते हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम्स वीक हैं। फ्लड रेजिलियंट क्रॉप्स, एलिवेटेड हाउसिंग और ड्रेनेज सिस्टम्स में इन्वेस्टमेंट्स अभी भी छोटी और अधूरी है। ये लैक ऑफ प्रिपेयर्डनेस प्रेडिक्टेबल सीजनल रिस्क को नेशनल कैटास्ट्रॉफी बना देती है। फाइनेंशियल रेजिलियंस भी वीक है। क्रॉप और लाइव स्टॉक इंश्योरेंस पेनिट्रेशन 5% से नीचे है। पब्लिक एसेट्स रेयरली इंश्योर्ड होते हैं। गवर्नमेंट के पास कोई डेडिकेटेड डिजास्टर फंड्स नहीं होते जो क्विक रिस्पॉन्स कर सके बिना एक्सटर्नल बोरोइंग के। कैटास्ट्रॉफी बॉन्ड्स और कंटिंजेंट क्रेडिट लाइंस पर गुफ्तगू होती है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं। नतीजा ये है कि हर फ्लड के वक्त गवर्नमेंट फिर वही रिएक्टिव पैटर्न्स में आ जाते हैं। डोनर सपोर्ट ढूंढो, डेवलपमेंट स्पेंडिंग कट करो और ज्यादा बोरो करो। ये पैटर्न सस्टेनेबल नहीं है, खासकर क्लाइमेट फोरकास्ट को देखकर। साइंटिफिक प्रोजेक्शंस कहते हैं कि 2050 तक साउथ एशिया में एक्सट्रीम रेनफॉल इवेंट्स 20 से 30% तक बढ़ सकती हैं और हिस्टोरिकल एवरेजेस के मुकाबले में। पाकिस्तान के लिए जहां ग्लेशियर्स और मानसून रेन्स दोनों का कॉम्बो है, इसका मतलब है कि फ्लड्स ज्यादा फ्रीक्वेंट और ज्यादा डिस्ट्रक्टिव होंगी। इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस बहुत खतरनाक हैं। जब तक मुल्क रेजिलियंस बिल्ड नहीं करेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्री, फिस्कल पॉलिसी और सोशल सिस्टम्स में हर नया फ्लड उसको और पीछे ले जाएगा। चॉइस बहुत साफ है, या तो अडेप्ट करके एक ऐसा फ्यूचर बिल्ड करो जो राइजिंग वाटर्स का सामना कर सके, या फिर इस साइकिल में फंसे रहो जहां हर फ्लड एक और स्टेप पीछे ले जाता है। पानी फिर बढ़ेगा। सवाल सिर्फ ये है कि क्या पाकिस्तान उसके साथ उठेगा भी या नहीं। बिजनेस मैटर्स के इस एपिसोड में शामिल होने का शुक्रिया। Join us next week as we continue to discuss Pakistan's economic crisis. तब तक के लिए खुदा हाफिज़।